अस्सलाम वालेकुम। 7th क्लास के तलबा व तालिबात गवर्नमेंट गर्ल्स मिडिल स्कूल वडीपोरा, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, आपके घर वाले भी ठीक होंगे, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए। चलिए, कल हमने ये लेसन कंप्लीट किया है न्यूटन का। इसके बाद हमारा आज नया मौजू है। इससे पहले कि हम नए मौजू पर जाएं, पहले हम कुछ चीज़ें आपस में शेयर करेंगे, कुछ बातें। चूँकि हम लोग आज इस 20वीं 21वीं सदी में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, हमने ये भी सोचना चाहिए कि जो हमसे पहले 100 साल, 50 साल, 200 साल, 300 साल पहले ज़माने के लोग, माजी में जो लोग इस दुनिया में थे, वो क्या करते थे, उन्होंने क्या निशानात पीछे छोड़े हैं। ये एक कुदरती सी बात है कि जब कहीं पर कोई बस्ती होगी, उसका रहन सहन, कारीगरी, जिस तरह से हमारी ज़िंदगी में आजकल होता है, बिल्डिंगें किस तरह से बनती है, बाकी चीज़ें क्या क्या होती हैं, इबादत किस तरह से की जाती है, हुकूमत किस तरह से चलाई जाती है, तो इसी तरह से उन ज़मानों में भी हुआ करता था। तो इंसान होने के नाते हमें माजी को खुरूद कर देखना होता है कि उस ज़माने में क्या हुआ करता है। इस सिलसिले में गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा इदारा बनाया है जिसे हम आसार कदीमा कहते हैं। आसार कदीमा यानी पुराने ज़माने की चीज़ें, इस पर खोज की जाती है। एक ग्रुप लगा है इसमें, बड़े बड़े ऑफिसर जिसमें हैं, बड़े बड़े दाना इंसान और शौक़ रखने वाले जो है इसमें काम करते हैं। वो तहकीक करते हैं कि कहीं पर हमें कुछ मिले कि जिसके बारे में हम तहकीक करें और आज कल के इंसानों के सामने लाएं कि उस ज़माने के इंसान कैसे होते थे, वो क्या खाते थे, उनके मकानात कैसे होते थे, उनकी गहमा गहमी शिकार किस तरह से करते थे, वो किस तरह से हुकूमत चलाते थे। तो ये एक बहुत बड़ा काम है। इसी सिलसिले में जम्मू कश्मीर में भी, या जिसे हम आज यूटी कहते हैं, इसमें भी इन चीज़ों की खोज हो रही है। तो इस सिलसिले में बुरज़हामा एक जगह है जो श्रीनगर के शुमाल मशरक में 20 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा है। बुरज़हामा अख जाय कशीर मज युस जन शहर श्रीनगर पे 20 किलोमीटर दूर शुमाल मशरक की तरफ छ। यह बालई इलाक वन ये बटिस पे अलग, मतलब ढलानस पे आया इथे कन बुरज़हामा अकिस बटिस पे अत पे नजर त्रावान झील डाल पूर मंजर बोजन। इस जाय तवारीखस मज अमिच बड़ अहमियत, तिकाज और साइंसदान ज आमत, माहिर ज आमत, तिमो लबिक अत कह चीज़ कन्यन पे निशानात, यम सत लोग पता माजी मज कुस बस्ती अथ बारस मज परो आज। लिहाजा इयू तुम आज पन्निस मौजूस कुन यथ वनान बुरज़हामा। चलिए पढ़िए मेरे साथ। बुरज़हामा श्रीनगर के शुमाल मशरक में 20 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा है। ये एक बालाई इलाका है जहाँ से झील डल का पूरा मंजर देखने को मिलता है। ये जगह कश्मीर की तारीख में बड़ी अहमियत रखती है। डीटेरा और पेटरसन नामी दो अंग्रेज़ी माहिरीन ने यहाँ पाए गए बैज़ पत्थरों से अंदाज़ा लगाया कि इस जगह पर माजी में कोई कदीम बस्ती आबाद रही होगी। इसके बाद मरकज़ी महकमा आसार कदीमा ने यहाँ ज़मीन की खुदाई शुरू की। फिर क्या था, इंसान की तलाश व जस्तजू ने मिट्टी काट कर और जंग खरिज कर ऐसे आसार दरियाफ्त किए जो एक कदीम तहजीब का पता देते हैं।
ماہرین کا خیال ہے کہ یہاں قبل تاریخی دور کی بستی آباد رہی ہے جو اب تک کشمیر کی قدیم ترین دریافت شدہ بستی ہے۔ اس جگہ پر جو آثار ملے ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں کے لوگ کیسے زندگی گزارتے تھے، وہ کس طرح کے گھروں میں رہتے تھے، ان کے گھریلو استعمال کی چیزیں کیسی تھیں۔ آثار قدیمہ کے علم نے اس قدیم بستی کی تہذیب کے بارے میں اہم معلومات فراہم کیے ہیں۔ برزہامہ کی یہ قدیم تہذیب پتھر کے زمانے کی تہذیب تصور کی جاتی ہے۔ ماہرین نے اس تہذیب کے 4 ادوار یا زمانے متعین کیے ہیں۔ معنی ساتھ ساتھ بتاتا ہوں۔ برزہامہ سری نگر کے شمال مشرق میں 20 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ برزہامہ ہسا چھُ شہر پٮ۪ٹھ 20 کلومیٹر شمال مشرقس مز اخ جائے۔ یہ ایک بالائی علاقہ ہے، یہ ہسا چھُ اخ بالائی علاقہ گو بٹھس پٮ۪ٹھ یہ علاقہ، جہاں سے ڈل جھیل کا پورا منظر دیکھنے کو ملتا ہے۔ ییٚلہِ أسۍ برزہامہ کِس اتھ بٔٹھِس پٮ۪ٹھ کھسان چھِ اتہِ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ تراوان نظر، اتہِ چھُ یِوان سورُے جھیل ڈل پوٗرٕ پٲٹھۍ بوزنہٕ۔ یہ جگہ کشمیر کی تاریخ میں بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ یُس یہِ برزہامہ چھُ یہِ چھُ کشیٖر ہٕنٛز تاریخ منٛز سٹھاہ بٔڑ اہمیت تھاوان۔ ڈی ٹیرا اور پیٹرسن نامی 2 انگریزی ماہرین نے یہاں پائے گئے بعض پتھروں سے اندازہ لگایا کہ اس جگہ پر ماضی میں کوئی قدیم بستی آباد رہی ہوگی۔ انگریز ٲسۍ یور آمٕتۍ، أکِس اوس ناو ڈی ٹیرا بیٚکِس اوس ناو پیٹرسن۔ یِم ٲسۍ یِہے تحقیق کران، یِمو وٕچھ اتہِ کنٮ۪ن پٮ۪ٹھ کینٛہہ نشانات، انداز لگووُکھ کہ ییٚتہِ چھُ ٲسمٕژ کُس تانۍ بستی، کُس تانۍ چھُ اوسمُت ییٚتہِ بسان۔ اس کے بعد مرکزی محکمہ آثار قدیمہ نے یہاں زمین کی کھدائی شروع کی۔ پتہ یِتھ میں تۄہہِ ووٚن آثار قدیمہ چھِ اکھ بوٚڑ بار ڈپارٹمنٹ، مرکزی ڈپارٹمنٹ اکھ، یِمو کٔرٕکھ اتہِ کھدٲے شروع، یعنی کھنُن، زمین کھنُن۔ پھر کیا تھا، ییٚلہِ یِمو زمین اتہِ کھوٚنُکھ اتہِ کیا وٕچھُکھ، انسان کی تلاش و جستجو نے مٹی کاٹ کر اور زنگ خرچ کر ایسے آثار دریافت کیے۔ یُس یہِ انسان تلاش کران چھُ کیا کیا چھُ جستجو کران چھُ، یِمو ژٔٹ اتہِ مٹی کاٹ کر گوٚو کھنان ٲسۍ اتہِ، زنگ خرچ کر، یِمن کنٮ۪ن پٮ۪ٹھ کھاے ٲس لٔجمٕژ یا یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ کھاے ٲس لٔجمٕژ تہِ تُلُکھ وارٕ وارٕ، خرچ کر گوٚو وارٕ وارٕ تُلُکھ اتھ، زُلُکھ اتھ، تہٕ اتہِ گٔے کینٛہہ آثار دریافت۔ کیا گئے دریافت؟ جو آج ایک قدیم تہذیب کا پتہ دیتے ہیں، کہ چیز لٔبۍ اتہِ یِمو یِم زن آز پرانہِ تہذیبُک چھُ اَسہِ پتہ دِوان۔ ماہرین کا خیال ہے کہ یہاں قبل تاریخی دور کی بستی آباد رہی ہے۔ یِم زن ماہرین آسان چھِ، یِمن خۄدایَن صلٲحیت چھِ آسان دِژمٕژ، تِمو ووٚن کہ یُس زن تاریخ یَنہٕ پٮ۪ٹھ لیکھنہٕ آمٕژ چھِ، اَمہِ برونٛہہ ہسا چھُ کُس تانۍ بستی ٲسمٕژ ییٚتہِ بہرحال آباد، جو اب تک کشمیر کی قدیم ترین دریافت شدہ بستی ہے۔ وُنیُک تانۍ یوٚتانۍ أسۍ یہِ کِتاب پران چھِ، آزُک تانۍ چھِ یِہے اکھ بستی یُس زن قدیم ترین بستی چھِ یِوان کٔشیٖرِ ہٕنٛز ماننہٕ۔ اس جگہ پر جو آثار ملے ہیں، یم چیز اتہِ لٔبمٕتۍ چھِ یِمو، ان سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں کے لوگ کیسے زندگی گزارتے تھے۔ تِمو چیٖزو سۭتۍ چھُ لگان پتہ ییٚتِکۍ لوٗکھ یِم زن اتہِ بسان ٲسۍمٕتۍ چھِ پرانہِ زمان قبل از تاریخی دور یِم بسان ٲسۍمٕتۍ چھِ، تہنٛز زندگی کِژھ چھِ ٲسمٕژ، تِم کیا کیا چھِ ٲسۍمٕتۍ کران، وہ کس طرح کے گھروں میں رہتے تھے، تِم کِتھٮ۪ن گرن منٛز ٲسۍ روزان، گۄپھن منٛز ٲسیا روزان، مکانن منٛز ٲسیا روزان، ٹیٖن دار مکان ٲسۍ کھا، ڈوکہٕ ٲسیا تِمن، ان کے گھریلو استعمال کی چیزیں کیسی تھی۔ بیٚیہِ لوٚگ اتہِ پتہ یِم تِم تِمن دۄہن استعمال ٲسۍ کران گرس منٛز چیٖز کھٮ۪ن چٮ۪ن خٲطرٕ یا باقٕے یہِ ہسا یہِ مصروٗفیاتن خٲطرٕ، تِم کِتھ کٔنۍ چھِ ٲسۍمٕتۍ، تِم کیا چیٖز چھِ ٲسۍمٕتۍ۔ آثار قدیمہ کے علم نے اس قدیم بستی کی تہذیب کے بارے میں اہم معلومات فراہم کی ہیں۔ آثار قدیمہ ڈپارٹمنٹ یُس چھُ، تِمو ییٚلہِ تحقیق اتہِ کوٚرُکھ، سوٗنٛچُکھ یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ، انداز لوگ یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ، پوٗرٕ تحقیق پتہٕ وٲتۍ تِم اتٮ۪تھ کہ کینٛہہ اہم معلومات سا گٔے اَسہِ اتہِ حٲصِل۔ برزہامہ کی یہ قدیم تہذیب پتھر کے زمانے کی تہذیب تصور کی جاتی ہے۔ یُس زن یہِ برزہامٕچ یہِ پرٛٲنۍ تہذیب چھِ، یہِ چھِ یِوان پتھر کے زمانے کی تہذیب، یعنی پرانہِ زمانٕچ تہذیب ہسا چھِ یہِ۔ ماہرین نے اس تہذیب کے 4 ادوار یا زمانے متعین کیے ہیں
یُس یہِ اَمہِ ساتٕچ تہذیٖب ٲسمٕژ چھِ یِم مٲہِر چھِ یِمو چھِ یہِ 4 حِصَن منٛز بٲنٛٹمٕژ تِم پَرو أسۍ صُبحَس برٛونٛہہ کُن اِنشاء اللہ آز گوٚو ییٖژہن پگاہ پَرو بیٚیہِ